فرمایا ایک روپیہ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر. ایک روپیہ یعنی ایک پاؤنڈ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر. اس کے بعد آپ نے فرمایا اور تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. جب ایک پاؤنڈ کا سود 36 دفعہ زنا کے برابر ہے تو آپ نے فرمایا تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. الاستطالۃ فی عرض المسلم, مسلمان کو بعزت کرنا سب سے بڑا سود. ساری دنیا سود میں پھنسی ہوئی ہے. دنیا کا کوئی مذہب سود کو حلال قرار نہیں دیتا. دنیا کا کوئی مذہب, یہودی, عیسائی, مسلمان, ہندو, کوئی کسی مذہب میں سود حلال نہیں ہے. کسی مذہب میں شراب حلال نہیں.